दोस्तों, मैं आप सबको सलाम है। खुदा का शुक्र करती हूँ आज के दिन के लिए और आप सब के लिए जिन्होंने हमें ज्वाइन किया। ये ज़बूर अभी मैं सारी शाम में वर्ड पे मेडिटेट करती रही और मैंने मैक्सिमम कोशिश की कि मैं सिर्फ वर्ड के बारे में सोचूं और उसके अलावा किसी चीज़ के बारे में ना सोचूं। और क्या हुआ कि जब मैं वर्ड के बारे में कॉन्स्टेंटली सोचती जाती मैं कलाम पढ़ी जाती तो एकदम से मेरा दिल था वो एक्सट्रीम शुक्रगुजारी से भर गया कि खुदा ने हमारे लिए सब कुछ कर दिया है, लेकिन ये हमारी बेतकादी है कि हम रिसीव ही नहीं कर पाते, क्योंकि हम अभी भी वेट कर रहे हैं कि खुदा ने कुछ करना है। हम खुदा को कन्विंस करने की कोशिशों में लगे हुए हैं और हम समझ रहे हैं कि खुदा हमें हमारे एटीट्यूड की बेसिस पे जज कर रहा है, और हम इस फॉर्मूले को भूल जाते हैं कि उसने कहा, मैं इस वाली तमसील पर गौर करती मरकज 4 बाप में, क्योंकि वहां पे यीशु मसीह लिखा था कि अगर तुझे ये तमसील नहीं समझ आई तो तुझे कोई तमसील समझ नहीं आई। और मैं उसको पढ़ती जा रही थी और मैं उस पर गौर करी जा रही थी कि किस तरह वो कहता है कि बीज को बढ़ने के लिए पहले जमीन पर गिरना जरूरी है। बीज को बढ़ने के लिए जमीन के अंदर दबाना जरूरी है। वर्ड ऑफ गॉड को आपकी जिंदगी की रियलिटी बनने, आपकी जिंदगी में, आपके हार्ट में जाने की जरूरत है। अगर आप बीज को शेल्फ पे रखे रहेंगे तो ईयर्स गुजर सकते हैं, लेकिन वो कोई ग्रोथ नहीं प्रोड्यूस करेगा, वो नहीं बढ़ेगा। लेकिन द मोमेंट आप उसको जमीन में दबा दोगे वो बढ़ने लग जाएगा, वो बढ़ेगा। इसी तरह खुदा का कलाम जब तक आपके सरफेस पर है, आपके हेड नॉलेज में है, या आपकी सिर्फ जुबान की हद तक है और आपके दिल में उतरा नहीं है, इट वोंट बेनिफिट यू, ये आपको कुछ फायदा नहीं देगा। रोमियो में तभी पौलुस रसूल ये बात करता है कि कलाम की खुशखबरी जो तुम्हें सुनाई जा रही है वो उनको भी सुनाई गई थी, लेकिन उनको कुछ फायदा ना दिया। इसका क्या मतलब है कि कलाम की खुशखबरी उनको ठीक सुनाई नहीं गई? कहता है ठीक सुनाएगी, सेम सुनाएगी, लेकिन उनको कुछ फायदा इसलिए ना दिया क्योंकि उनके दिल में ईमान के साथ ना बैठा। सो जितनी चीजें आज आपको चाहिए, आपको रिस्टोरेशन चाहिए, आपको हेल्थ चाहिए, आपको फाइनेंसेस चाहिए, आपको इस वक्त कुछ भी, जो कुछ भी आपको चाहिए, वो सब कुछ किधर है? वो वर्ड के अंदर है, सीड की फॉर्म में, बीज की सूरत में वो आपके खुदा के कलाम के अंदर मौजूद है। लेकिन आप वो रेलेवेंट बीज खुदा के कलाम से उठाकर अपने दिल की जमीन पर बो नहीं रहे हैं, और जब आप बो नहीं रहे हैं तो आप हार्वेस्ट को देख नहीं रहे। आज जो बीज मैं आपके दिल में बोना चाहती हूँ वो ये वाला बीज है कि खुदा आपके सक्सेस में इंटरेस्टेड है। और ये ज़बूर 91 मैंने आपके लिए लगाया ही इसलिए ताकि एक बार आप फिर दोहराएं, अपने आप याद करें, अपनी मेमोरी देखें। वो कहता है कि कोई तपाली तेरे करीब नहीं आएगी, तेरे सज्जे और खब्बे हजार गिर जाएंगे, तेरे आसपास हजारों गिर जाएंगे, लेकिन कोई चीज तेरे करीब नहीं आएगी। वो कहता है मैंने अपनी फरिश्तों को हुक्म दिया है तुझे प्रोटेक्ट करे। वो कहता है, और वो फिर उसके बाद वो मतलब कि वो मल्टीपल एग्जांपल समझा रहा है। वो कहता है और तेरे हथियार क्या होंगे, तेरा वेपन क्या होगा? तेरा वेपन पैसा नहीं होगा, तेरा वेपन किसी शख्स की वफादारी नहीं होगा, तेरा वेपन कोई बड़ा शख्सियत नहीं होगा, तेरा हथियार, तेरा मुहक्कम किला, तेरा पैसा नहीं है, तेरी नौकरी नहीं है, तेरी एजुकेशन नहीं है, तेरे माँ बाप नहीं है, तेरा शोहर नहीं है, तेरी बीवी नहीं है, बल्कि ये सब कौन है? कहता है तेरे हथियार होवनगे खुदावंद दी वफादार। और हम क्या टॉपिक पढ़े? हम टॉपिक ये पढ़े कि खुदावंद कितना वफादार है, खुदावंद की वफादारी पुश दर पुश, उसकी मेहरबानी, उसकी मोहब्बत हमारे साथ रही। और वो बार बार इसराइल कौम को भी ये कहता था मैं तुम्हारे साथ नेकी इसलिए नहीं करा कि तुम नेक हो, कहता मैं तुम्हारे साथ नेकी इसलिए करूं क्योंकि मैंने तुम्हारे बाप इब्राहिम और याकूब और इसहाक और याकूब से वादा किया है। और एग्जैक्टली हम उस सेम वादे में आ गए। और हम क्यों बचाए गए आपको पता है क्या? हम लोग बहुत होलीस्ट नेशन थी जिनकी खातिर खुदावंद यीशु मसीह के जी नहीं, उसने बाप इब्राहिम से वादा किया था कि तेरे वसीला से जमीन की सब कौमें बरकत पाएंगी। अब जब वो अपना वर्ड दे चुका है कि सब कौमें, वो अपना क्या वर्ड दे चुका है? सब कौमें। क्या वर्ड दिया खुदा ने? सब कौमें। जब उसे क्या दिया था कि सब कौमें, तो वो अपने वर्ड की पासदारी करे। अपने वर्ड से, खुदा अपने वर्ड से कभी नहीं मुड़, खुदा अपने वर्ड से नहीं हटेगा। आज जो उसने आपकी जिंदगी के लिए प्लान रखा है उसको एक्सप्लोर करने के लिए आप कितने एक्साइटेड हैं, ये मैं आपकी डेली रूटीन से देख सकती। खुदा ने जो आपके लिए पर्पस या प्लान रखा है आप उसके लिए कितने एक्साइटेड हैं वो मैं आपकी डेली रूटीन से जज कर सकती। आप कितने अच्छे परसूअर हैं खुदा के वो मैं आपकी डेली थॉट्स से देख सकती। इमेजिन करें अगर आज आपकी थॉट्स
डिस्प्ले में लगा दी जाएं और आपके फ्रेंड्स को दिखाई जाएं, तो क्या आपकी थॉट्स गॉडली थॉट्स हैं? मैं ये नहीं कह रही कि आप अपने थॉट्स में कोई गलत सोचते हैं, कुछ गंदा सोचते हैं, मैंने ये नहीं कहा। मैं उन थॉट्स की बात करी, क्या आपकी थॉट्स आपके अंदर एक्साइटमेंट को प्रोड्यूस कर रही हैं, या आप अनबिलीफ की थॉट सोचते हैं, या आपके ख्यालात बेतकादी से भरे हुए, या आपकी रात की नींद उड़ी हुई है क्योंकि आपको फिक्र है कि वक्त गुजर रहा है, उम्र गुजर रही है, चीजें टर्न नहीं हो रही हैं, चीजें ठीक नहीं हो रही। और जिनके लिए चीजें ठीक नहीं हो रही हैं मेरे अजीजों, चीजें तब तक ठीक नहीं होंगी क्योंकि कलाम का जो बीज है वो आपके सरफेस पे पड़ा है, या फिर कलाम का बीज आपके दिल में जो थोड़ी सी जगह थी कलाम के लिए उसमें बोया गया है, उसको खुली जगह नहीं मिली, उसको मुकम्मल जगह नहीं मिली, इसलिए वो बढ़ा तो सही, लेकिन फिर उसके बाद जैसे ही टेम्पटेशन आई, जैसे ही आजमाइश है, वो दब गया और वो गिर गया। 2020 में जो मैंने अपनी जिंदगी में अपने आप से वादा किया था, मैं आज भी उस वादे पे, और मैं आपको बताऊं, मैंने कभी उस दिन के बाद से मैं सैड जरूर हुई, मैं झूठ नहीं बोलूंगी, मैं लो जरूर हुई, लेकिन कहीं ना कहीं मेरे दिल में था कि चाहे मुझे कितना भी दुख उठाना पड़े, मैं सिर्फ खुदा के प्लान को फॉलो करूंगी। कभी कभी खुदा का प्लान इनिशियली हमें क्लियर नहीं था, हमें नजर नहीं आ रहा था। आप खुदा के प्लान के लिए कितने एक्साइटेड हैं, मैं आपकी डेली रूटीन से बता सकती हूँ। अगर मैं आपके साथ 24 घंटे गुजारूं, 24 आवर्स अगर मैं आपके साथ एक दिन गुजार लूं, तो मैं आपको बता सकती हूँ कि आपकी प्रोग्रेस में हर्डल्स क्यों हैं, आपकी क्या हिंड्रेंसेस हैं। क्योंकि अगर जैसे कि याकूब के खत में लिखा है, याकूब उसका पहला बाब और उसकी 17 आयत में लिखा है, हर अच्छी बख्शिश और हर कामिल इनाम ऊपर से है और नूरों के बाप की तरफ से मिलता है, जिसमें ना कोई तब्दीली हो सकती है और ना गर्दिश के सबब से उस पर साया पड़ता है। मैं आपको बताना चाहती हूँ कि अगर हम उसको इंग्लिश में पढ़े तो कहता है देयर इज नो वेरिएबलनेस। जो चीज खुदा की तरफ से आ रही है ना, उसमें टर्निंग नहीं होगी, उसमें चेंजेस नहीं होंगे, उसमें दुख नहीं होगा। अब ये वर्ड जो हम पढ़ रहे हैं इस वक्त, जो आप और मैं जिस पे गौर कर रहे हैं, वो किसकी तरफ से आ रहे हैं? वो खुदा की तरफ से आ रहे हैं। और वो वही वर्ड हमें कह रहा है कि खुदा कहता है, अगर इस वर्ड्स को पढ़ने के बाद आप मेरे साथ गिनती की किताब उसका 23 बाब उसकी 19 आयत पे चलें। आपकी जिंदगी में बहुत मसरूफियात हो सकती, लेकिन ये आपने डिसाइड करना है आप किस चीज को अपनी मसरूफियत बना। मुझे इतने इन्विटेशन आते हैं, मैं आपको सच बताऊं कि मैं किसी के साथ घूमने चले जाऊं, फिरने चले जाऊं, खाने चले जाऊं, ये कर लूं, वो कर लूं। और यूजुअली जब लोग मुझसे मिलते हैं तो लोग समझते हैं कि आई एम फार वे बोरिंग पर्सनालिटी। क्यों? क्योंकि उनको लगता है कि मैं बहुत बोरिंग हूँ और मुझे शायद आइसोलेटेड रहना पसंद है। बट मुझे आइसोलेटेड रहना नहीं पसंद, मुझे फोकस्ड रहना अच्छा है। कोई भी चीज जो मेरे फोकस को डिस्टर्ब करे, वो कितनी प्यारी और कितनी अच्छी क्यों ना, वो मुझे बॉदर करने लग जाए, मैं डिस्टर्ब होने लग जाऊंगी। अगर कोई चीज मेरी सोच को कंट्रोल करने लगी है, मैं कहती नहीं यार, समथिंग इज गोइंग रॉन्ग, समथिंग इज गोइंग रॉन्ग, मुझे इस चीज को शट डाउन करना है। रीजन, क्योंकि मैं ये बात जानती हूँ कि जो चीज खुदावन की तरफ से है राइट टाइम पे मिलेगी। और मुझे किसी भी चीज को अपनी जिंदगी में स्ट्रगल से रिसीव नहीं करना, टॉयलिंग को मैं अपनी जिंदगी का हिस्सा नहीं बना। और आपको पता है वो जो वर्स है पतरस के खत में लिखी है कि बात समझते हैं कि वो अपने वादों में देर कर देता है। खुदा के वादों में कोई देर नहीं है, देर आपके ध्यान में है, देर आपके आप कितना टाइम वर्ड में, क्योंकि जिस चीज में आप लेबर करोगे उसी चीज को आप रिटर्न रिसीव करोगे ना। अगर आप अपने बॉस के पास जाके ओवर टाइम लगा रहे हो तो बॉस ही आपको पे करेगा ना, ऐसा ही है। अगर आप अपने बॉस के पास जाके ओवर टाइम लगा रहे हैं तो आपको बॉस रिवॉर्ड देगा। अगर आप अपने टीचर के पास जाके एक्स्ट्रा स्टडीज दे रहे हैं तो आपकी टीचर आपको रिवॉर्ड। अगर आप अपने पेरेंट्स के लिए कुछ एक्स्ट्रा आउट ऑफ द वे जाके करें तो आपके पेरेंट्स रिवॉर्ड। और अगर आप खुदा के कलाम में टाइम स्पेंड कर रहे हैं, चीजें आपके लिए कलाम के मुताबिक काम कर, अपने आप से सवाल कीजिए कि क्या आप लेबर कर रहे हैं टू एंटर इनटू हिज रेस्ट? क्या आप लेबर कर रहे हैं ताकि आप, और लेबर क्या है आपका? ओनली लेबर क्या है? किंगडम में सिर्फ एक ही काम है, लेबर इनटू रेस्ट, परफेक्ट रेस्ट। और लेबर क्या करना है? आपको दिन और रात इस कलाम का ध्यान रखना चाहिए ताकि आप अपने अंदर से खुदा के इमेज को चेंज करना शुरू। जब तक आपके दिल में ये बात ठोस तरीके से बैठ नहीं जाती कि खुदा आपसे मोहब्बत करता है, खुदा ने आपके लिए बेस्ट रखा हुआ है, आप लेस देन बेस्ट के लिए सेटल नहीं करेंगे, आप खुदा की बात सुनेंगे क्योंकि आपको उसकी नेक और कामिल और पसंदीदा मर्जी को जानना है। अगर किसी को ये स्क्रिप्चर नहीं आता तो रोमियो उसके 12 बाब में ये बात पढ़ें। 40 मिनट की क्लास से आप क्रिश्चियन नहीं बन सकते। क्रिश्चियन आप ऑलरेडी
نہیں ہے. میرا مطلب یہ ہے کہ 40 منٹ کی ریاضت سے آپ وکٹوریس نہیں بن سکتے. اگر آپ 40 منٹ جم سے ایکسرسائز کرائے اور باقی 23 hours and 20 منٹ آپ نے سب کچھ جم کے اگینسٹ کیا, ایکسرسائز کے اگینسٹ کیا, تو کیا وہ 40 منٹس آپ کو بینیفٹ دیں گے؟ میری طرف سے آپ کرنچز کر لیں, جو پش اپس کر لیں, یا جو بھی ایکسرسائز کے نام ہارڈ سے ہارڈ ایکسرسائز آپ کر رہے ہیں, لیکن وہ 40 منٹ آپ کے 23 hours اور 20 منٹس آپ نے کیا کیا, ان کو کنٹرول نہیں کیا. سملرلی 40 منٹس کی یا 50 منٹس کی یا 60 منٹس کی کلاس لے کے آپ اپنی لائف میں ٹرنز نہیں اور چینجز نہیں دیکھ سکتے. آپ کو ایکچولی سٹ ڈاؤن کرنا ہوگا, بیٹھنا ہوگا اور خدا سے بات کرنا. اور کیسے بات کرنی ہوگی؟ ہارڈ اینڈ فاسٹ رول نہیں ہے, سمپلی ورڈ کو اسٹڈی کرنا, خدا کے کلام کو پڑھنا. میں آپ کو بتاؤں, خدا کا کلام انف ہے آپ کو کمپلیٹ سکسیس دینے میں. خدا کا کلام پلس دس, خدا کے کلام میں یہ نہیں لکھا کہ تم ساتھ میرا کلام بھی پڑھو اور تم ساتھ یہ بھی کرو اور تم ساتھ یہ بھی کر لو تو تم خوب کامیاب ہوگے. کلیئرلی کہتا ہے دنیا کے ہم شکل نہ بنو بلکہ عقل نئی ہو جانے سے صورت بدلتے جاؤ. وہ کلیئرلی کہہ رہا ہے دنیا کے ہم شکل نہ بنو. کوئی بھی پیٹرن جو آپ کو ورلڈ سسٹم میں مضبوط کر رہا ہے اس کو شیک آف کر دے, کٹ آف کر دے, کٹ اٹ آؤٹ. یہاں پر کیا ہے, ہم بھی پڑھ چکے تھے, میں نے بتایا تھا کہ بیلک نے بیلم کو ہائر کیا تھا. کس چیز کے لیے؟ بیلک نے کہا تھا کہ تو نے اسرائیل پر کرس کرنی ہے, لیکن جس نے اس کو ہائر کیا وہ کرس کر ہی نہیں پاتا, کیونکہ اس نے بولا کہ خدا نے ان کو برکت دی ہے, میں ان کو لعنت دے ہی نہیں سکتا. یاد ہے سب کو, ہم نے لاسٹ ایپیسوڈ میں پڑھا تھا, پورا میں نے پڑھایا تھا, گنتی اس کا 23 باب. اس نے بولا میں لعنت کر ہی نہیں سکتا ان کو کیونکہ خدا نے ان کو برکت دی ہے. اور پھر اس نے بولا تھا کہ خدا انسان نہیں کہ جھوٹ بولے اور نہ وہ آدم زاد ہے کہ اپنا ارادہ بدلے. کیا جو کچھ اس نے کہا اسے نہ کرے یا جو فرمایا اسے پورا نہ کرے؟ کیا آپ یہ ورس جب بھی آپ سیڈ ہوتے ہیں, پریشان ہوتے ہیں, نوکری کے لیے پریشان ہیں, پیسے کے لیے پریشان ہیں, بیماری کی وجہ سے پریشان ہو رہے ہیں, ڈاکٹر رپورٹ پھر نیگیٹو آ گئی ہے اس کی وجہ سے پریشان ہو رہے ہیں, کیا آپ یہ والا کلام نکال کے اپنے دل میں بو سکتے ہیں؟ کیونکہ آپ اس شخص کے ساتھ اچھا ریلیشن شپ بنا ہی نہیں سکتے جس کے جب آپ کے اور اس کے درمیان مس انڈرسٹینڈنگ ہو. ایٹ لیسٹ میں تو نہیں بنا سکتی, آپ کا مجھے پتا نہیں. اگر میں کسی کے بارے میں شور نہیں ہوں نا کہ وہ مجھے کتنا لائک یا ڈس لائک کرتا ہے, تو میں اس سے ریلیشن شپ بلڈ نہیں کر سکتی, چاہے وہ چھوٹا بچہ ہے یا مجھ سے بڑا ہے. میں نہیں بلڈ کر سکتی کیونکہ مجھے کنفرمیشن نہیں ہے کہ مجھے اس کو کتنا ریچ آؤٹ کرنا ہے. اسی طرح جب تک آپ کو خدا کے امیج کی کنفرمیشن نہیں ہے کہ وہ جھوٹ نہیں بول سکتے. یہاں پہ دیکھو, غور کیجیے آپ سب, یہاں پہ یہ لکھا کہ خدا انسان نہیں کہ جھوٹ بولنا وہ آدم ساتھ ہے. وہ کیا کہتے ہیں, میں بھی ورڈز پڑھاؤں گی آپ کو, خدا جھوٹ بول ہی نہیں سکتا. یہ نہیں ہے کہ خدا جھوٹ بولے گا نہیں, ایک چیز خدا کے لیے امپاسبل ہے اور وہ ہے جھوٹ بولنا, اپنے ورڈ سے مکر جانا. آخر کا نئے میں وہ کہتا ہے کہ اس نے سب ناموں سے اوپر اس کو یسوع مسیح کو نام بخشا, لیکن پھر وہی خدا کہتا ہے کہ میں اپنے کلام کو اپنے نام سے بھی زیادہ عزت دے. جو میرا ورڈ ہے اس کی جو پلیس ہے وہ میرے نیم سے بھی زیادہ. تبھی تو بہت سارے لوگ یسوع نام کر کے چیزوں کو فکس تو کرنے کی کوشش کریں, لیکن اس کے ورڈ کو اپنے دل میں جگہ نہیں دے رہے, ان کے لیے کام نہیں ہوتا. ہیو یو سین کہ بہت سارے لوگ یسوع نام کر کے کہہ رہے ہیں یسوع کرے گا, یسوع کرے گا, یسوع سب کچھ کرے گا, یسوع اچھا کرے گا, یسوع اچھا کرے گا. وہ یہ باتیں کر رہے ہیں, بٹ اگر وہ ورڈ کو, اس کے ورڈ کو آنر نہیں دے رہے, آپ میری تعریفیں کرتے رہے, میرا حکم ایک بھی نہ مانے, مجھے کیا فائدہ؟ یو کین نیور برنگ دی ریزلٹ. سمپل, آپ کوئی اچھا ریزلٹ پروڈیوس نہیں کر سکتے جب آپ میرا حکم نہیں. اور ایک اور بات, اگر آپ نے اصلی سیب اگانے ہیں تو آپ کو اصلی بیج بونا ہوگا. ایسا ہی ہے. اب اگر آپ اپنی زندگی میں ٹرو پراسپیرٹی چاہتے ہیں تو آپ جو ورلڈ کا آئیڈیا پراسپیرٹی کا وہ اپنے دل میں سو کریں, نہ کہ آپ ٹرو سیڈ جو خدا کے کلام میں سے ہے اس کو اٹھا کر اپنے دل میں بونا شروع. اور دیکھیں کیسے, اگر آپ, میں آپ کو بتاؤں, اگر آپ, اور یہ سپٹمبر چل رہا ہے نا, سپٹمبر, اکتوبر, نومبر اور دسمبر, اگر آپ یہ 4 مہینے ڈیسائیڈ کر لیں کہ آپ اپنے آپ کو ڈسٹریکٹ نہیں ہونے دیں گے, آپ خدا کے کلام پر فوکس رکھیں گے, آپ دن اور رات آپ لیبر کریں گے ٹو انٹر انٹو دی ریسٹ. میں آپ کو بتانا چاہتی ہوں, دسمبر تک آپ سب کے پاس بہترین قسم کی گواہیاں ہوں گی, بہت سارے لوگوں کو ڈائریکشن پتا چل جائے گی, بہت سارے لوگ سیٹ فری ہو جائیں گے, آپ کی جو بھی کوئی مسائل ہے, آپ کی اپروچ لائف کو لے کے ڈفرنٹ ہے, ساری چیز آپ کے ٹرن اراؤنڈ ہو جائے. کیونکہ مجھے اچھے سے یاد ہے کہ یہ میرا پرسنل ایکسپیرینس ہے کہ 2020 میں دن اور رات اس کا کلام سنتی, میں اتنی ورڈ میں نے اپنے آپ کو ابزارب کر لیا تھا
کہ منسٹری خود بخود پیدا ہو گئی. میں اتنی زیادہ ورڈ میں ابزارب ہو چکی, اور جب آپ ورڈ میں ابزارب ہوتے ہو تو خدا آپ کو نیکسٹ اسٹیپ خود بتاتا ہے. اور میں نے جو چیز آج میں آپ کو جو اس حوالے میں آپ کو آج پڑھا رہی ہوں نا, یہ میں نے جب میں خود اسٹرگل کرتی نا 2020 میں 2019 میں نے تب ان حوالوں پہ غور کرنا شروع کیا تھا, کیونکہ کہیں نہ کہیں مجھے لگ سکتا تھا کہ جو کچھ میرے آخر کار میں فضل کی اسٹوڈنٹ تھی, میں فضل کے کلام کو سنتی تھی 2010 سے لے کر 9 سال میں نے فضل کے کلام پر غور کیا. لیکن جب آپ پر مصیبت پریشانی آتی ہے تو وہ آتی اس لیے کیونکہ کہیں نہ کہیں آپ نے خدا کو ڈسٹرسٹ کیا. آپ کی رانگ ڈیسیژن کے پیچھے ہمیشہ ریزن تو کیا ہوگا, آپ کے غلط فیصلے کے پیچھے ہمیشہ ایک ہی وجہ ہوگی, اور وہ وجہ یہ ہے کہ آپ نے کسی نہ کسی ایریا میں خدا کو ڈسٹرسٹ, آپ ہیسٹی ہو گئے, آپ کو لگا اگر یہ اپرچونٹی مس ہوگی تو سمجھو کتنی اپرچونٹیز مس ہو جائے, آپ نے ویٹ نہیں کیا. بہت سارے لوگ اپنی لائف میں ہیسٹلی مطلب کہ دوڑے ہیں, دوڑ میں دوڑے جا رہے ہیں, لیکن پولس رسول اس دوڑ میں دوڑنے کی بات نہیں کرا. وہ کہتا ہے خدا کے کلام کی دوڑ میں دوڑو تاکہ جیتو. آپ سب کچھ ڈھونڈ رہے ہیں لیکن ورلڈ کے لحاظ سے آپ کے پاس سب کچھ ہے ورلڈ کے اندر, لیکن آپ اس کو ریسیو نہیں. کوئی بھی خوف بھی کچھ بھی کوئی بھی شخص, میں آپ کو یہ آج لکھ کے دے سکتا, اگر کوئی بھی شخص آخری 4 مہینے میں 2022 میں سیریس ہو جائے اور وہ کہے کہ یس میں پیرابل مارک 4 پہ جیسے اس نے لکھا ہے کہ جو آخری زمین ہے وہ بیج کو بوتی ہے اور پھر وہ پھل لاتی ہے, تو اس لیے مجھے پھل لانے کے, آپ لوگ کس فکر میں پڑ گئے, آپ لوگ پھل لانے کی فکر میں پڑ گئے اور بیج بونے ہے. اور بیج کیا ہے؟ خدا کا کلام. اور وہ کیا ہے؟ انکرپٹیبل سیڈ. آپ روز, آپ نے بیج کچھ نہیں بویا, لیکن آپ روز دل کی زمین پر چیک کرنے جاتے ہیں, آج پھل آیا, آج پھل آیا, اور آپ روز ڈس اپوائنٹ ہو رہے کیونکہ آپ پھل نہیں دیکھ. اگر آپ ابھی تک پھل نہیں دیکھ رہے نہ آپ پتی دیکھ رہے ہیں, نہ آپ بالیں دیکھ رہے ہیں, اور نہ آپ بالوں میں تیار شدہ دانے, اور نہ آپ پھل دیکھ رہے ہیں, تو میرے عزیزو آپ نے بیجی نہیں بویا. اگر 7-8 دسمبر how many months have been passed? I guess 10 نہیں 8 ہاں 8 مہینے گزر چکے ہیں. 8 مہینے سے جتنے لوگ اس وقت مجھے سن رہے ہیں وہ مسلسل مجھے سن رہے تھے 8 مہینے سے. 8 مہینوں میں اپنے آپ پر غور کیجئے کہ کتنی ترقی آپ نے کی. چلیں آپ کی ترقی اطمینان میں کتنی ہوئی, آپ خدا کے اطمینان میں کتنا بڑھے. اور آپ کو بتاؤں خدا کا کلام واضح طور پہ کہتا ہے کہ فضل اور اطمینان بھی صرف خداوند یسوع مسیح سے واقف ہونے سے ملے گا. کہتا ہے جتنی چیزیں زندگی اور دینداری گزارنے کے لیے امپورٹنٹ ہے وہ بھی کیسے ملیں گی؟ خداوند یسوع مسیح سے واقفیت میں. بیج بویا نہیں, پھل روز دیکھنے چاہ رہے ہیں اور پھر اداس ہو. اگر بیج بویا تو پھر ایسی زمین میں بویا جو سطح پر تھی اور اس کو گہری زمین نہ ملی اور اس کی جڑیں نہ اگ سکی اور وہ جل کر پودا جل کے سوکھ گیا. پھل کی فکر مت کریں, پھل خدا کا کلام خود پروڈیوس کرے گا. خدا کے کلام کو بیج کی طرح صرف اپنے دل میں بو, پھل خود بخود آئے گا. کون ایسا مالی ہے, کون ایسا کسان ہے جو جب بیج بو دیتا ہے اس کو پانی دیتا ہے روز اس پر. آپ نے دیکھا نا کہ جب کسان بیج بوتے ہیں تو وہ کیا کرتے ہیں, وہ ایک نکلی سا مین کھڑا کر دیتے ہیں, ٹھیک ہے, جو ہوا سے ہلتا رہتا ہے. وہ کیوں کرتے ہیں؟ کیونکہ جو وہ ہوتے ہیں پرندے ہوتے ہیں تاکہ وہ بیج نہ کھا سکے, وہ بیج اڑا کے لے نہ جائے. اور وہ کیا کہتے ہیں اس کو, اچھا اسکیئر کرو کہتے ہیں. تھینک یو سو مچ. تو وہ کیوں لگایا؟ اس لیے لگایا تاکہ جو برڈز ہیں نہ سکیں, وہ سیڈ کو نہ کھا سکیں. کیا خداوند یسوع مسیح نے ہمیں پریکٹیکل ایگزامپل نہیں دی تاکہ ہم انڈرسٹینڈ کر سکیں؟ سمپلسٹ ایگزامپل. اور اگر وہ اس سے ریلیٹ کریں, جس طرح ایک کسان کو فکر ہے کہ اس کا بیج پرندے نہ کھا جائیں, آپ کو بھی فکر ہونی چاہیے کہ کہیں میری ڈسٹریکشن خدا کے ورڈ کو چوک نہ کرے. اور اس کے بعد کیا ہوتا ہے, کوئی کسان بیج پھینکنے کے بعد کبھی بھی اس پریشانی میں نہیں ہوتا کہ فصل بڑھے گی یا نہیں بڑھے گی. جب فصل اگنے لگ جاتی ہے نا وہ تو بھی فکر مند نہیں ہوتا. جیسے ہی وہ فصل دیکھتا ہے بڑھی ہے, وہ کہتا ہے ہاں جی بڑھی ہے. بس اتنے اس کو یہ بھی پتا ہوتا ہے کہ اتنے مہینے بعد, اتنی دھوپ پڑنے کے بعد, اتنی بارشوں کے بعد میرے پاس اتنا دانا جمع ہوگا. اس کے پاس ایسٹیمیشن ہوتی ہے کیونکہ اس کو پتا ہوتا ہے اس نے کتنا بویا ہے, اور وہ بوتا ہی وہ اتنا ہی بوتا ہے جتنا اس نے ریسیو کرنا ہوتا ہے. اور کیا ہوتا ہے جب وہ بوتا ہے تو کنفرم بات ہے زمین نے بیج کو اگانا ہے. آخرکار کوئی کسان جا کے بار بار بیج کو کھودتا نہیں ہے کہ بڑا ہی نہیں بڑا. کیا بریک ہوئے؟ بیج جب تک آپ کے دل میں ریسٹ نہیں کر رہا آپ پھل ڈھونڈتے رہیں گے, وہ کوئی فائدہ نہیں دے گا, کیونکہ سرفیس پہ پڑا ہوا بیج پرندے اڑا کے لے جائیں, کھا جائیں گے, یا وہ پاؤں میں روندا جائے, یا اس کو گہری زمین نہیں ملے گی اور وہ نہیں بڑھے گا. سو چینج یور فوکس. سب چیزیں پاسبل ہیں لیکن ان کے لیے جو اعتقاد رکھے. سب کچھ ہو سکتا ہے ان کے لیے جو ایمان رکھے. اور ایمان کہہ سکتے ہیں جب آپ کو پتہ نہیں کوئی شخص آپ کے لیے اچھا ہے, آپ کے لیے بہتر, آپ اس پہ یقین کریں گے کبھی بھی. تو فاؤنڈیشنل ٹیچنگ پہ چلتے ہیں واپس. اور فاؤنڈیشنل ٹیچنگ کیا ہے کہ کیا خدا آپ کے ساتھ وفادار ہے. اور یہ حوالہ میں نے کیوں پڑھا رہی ہوں کہ خدا انسان نہیں ہے, میں انسان ہوں, آپ انسان ہیں, لیکن جس شخص کے بارے میں آپ کو بتا رہی ہوں, جس کی وفاداری کا اس وقت میں پرچار کر رہی ہوں, وہ کوئی شخص نہیں, وہ خدا ہے جس نے آسمان اور زمین کو بنایا. اگر آج آپ روز نیا سورج کو چڑھتے ہوئے دیکھتے ہیں, اگر آپ چاند ستاروں کو دیکھتے ہیں,
آپ میں سے کتنے جو اس فکر میں ہوتے ہیں یار ایسٹر آنے والا ابھی تک چاند نہیں نکلا؟ آپ میں سے کتنے جو اس فکر سے اٹھتے ہیں کہ پتہ نہیں کل سورج ہوگا یا نہیں ہوگا؟ سردیوں میں ایک دن سورج نہ نکلے آپ کے کپڑے نہیں سوکھتے، ایسا ہی ہے نا؟ 2 دن سورج نہ نکلے ہم تنگ آ رہے تھے، ہم کہتے ہیں یار پتہ نہیں کیوں سورج نہیں نکلا، ٹھنڈک زیادہ ہو رہی ہے۔ وہ وفادار خداوند ہے، اس نے رینبو سیٹ کی جو اس نے کہا اس نے کیا، اس نے بارش، اس نے سیزنز، اس نے موسم، اس نے سیڈ ٹائم، ہارویسٹ ٹائم، سب کچھ آپ کے لیے سیٹ کیا اور آپ سب کچھ یہ ریسیو کر سکتے ہیں بائی فیتھ اینڈ بائی چینجنگ یور مائنڈ۔ میں نے کہا پارٹ ٹائم کرسچن پارٹ ٹائم بلیسنگ میں چلتا ہے، فل ٹائم کرسچن فل بلیسنگ میں چلتا ہے، اور جو پارٹ ٹائم سے بھی یا گزرا کرسچن ہے، افسوس کے ساتھ مجھے یہ ورڈ یوز کرنا پڑا، یعنی کہ جو ڈیوٹی پوری کرنے آتا ہے تاکہ تھوڑا خدا ناراض نہ ہو، تو خدا جاتی آپ خدا کو موقع نہیں کر سکتے۔ غلطیوں کا خط اس کا 6 باب، اور یہاں پہ دیکھیے گا کہتا ہے 3 آیت پہ آئیں ذرا، 3 آیت میں کہتا ہے کہ کیونکہ اگر کوئی شخص اپنے آپ کو کچھ سمجھے اور کچھ بھی نہ ہو تو اپنے آپ کو دھوکہ دیتا ہے۔ بہت سارے لوگ سمجھ رہے ہیں 40 منٹ میں ہم بہت زیادہ سفیشینٹ ورڈ کو اندر لے کے جا رہے ہیں اور یہ انف ہے، نہیں جی، انف نہیں ہے۔ اور اس کے بعد یہاں پر دیکھیں 7 آیت میں لکھا ہے، کہتا ہے فریب نہ کھاؤ۔ بہت سارے لوگ اس فریب میں ہیں، کہتا ہے فریب نہ کھاؤ، خدا ٹھٹوں میں نہیں اڑایا جاتا، کیونکہ آدمی جو کچھ بوتا ہے وہی کاٹے گا۔ ابھی تک آپ نے کوئی ریزلٹس نہیں کاٹے، اپنی زندگیوں پہ خود دیکھیں، مجھے بتانے کی ضرورت نہیں، آپ لوگ اپنی زندگیوں پہ غور کیجیے۔ اگر ابھی تک آپ نے کوئی ریزلٹس نہیں دیکھے تو آپ نے کچھ بویا بھی نہیں ہے، کیونکہ وہ کہتا ہے کیونکہ آدمی جو کچھ بوتا ہے وہی کاٹے گا۔ اگر آپ کو ابھی تک ہیلنگ ریسیو نہیں ہو رہی تو ابھی تک آپ نے ہیلنگ کا سیڈ خدا کے کلام سے لے کے بویا نہیں، شفا اگر ریسیو نہیں ہو رہی، اگر آپ کو فائنینشیل میریکل نہیں ریسیو ہو رہا، ورڈ سے فائنینشیل میریکل کو ورڈ کو پرومس کو پکڑا ہی نہیں، آپ نے اپنے دل میں بٹھایا ہی نہیں، آپ اس بات پہ کھڑے نہیں ہو رہے ہی ول سپلائی آل آف مائی نیڈس، آپ اس اسکرپچر پہ نہیں کھڑے ہو رہے، آپ یہ اس حوالے پہ کھڑے نہیں ہو رہے، اس ریفرنس پہ نہیں کھڑے ہو رہے کہ وہ کہتا ہے کہ وہ تمہاری تمام ضرورتوں کو پورا کرے گا، کس کی جیب سے؟ خداوند یسوع مسیح کی خزانے سے وہ پورا۔ جب وہ کہہ رہا ہے کہ میں تمہاری تمام نیڈس کو پورا کروں گا خداوند یسوع مسیح کی طرف، تو کیوں نہ ہم اس میں ابائڈ کرنا شروع کریں؟ اور ابائڈ کرنے کا مطلب میں نے پارٹنرز لیٹر میں لکھا کیا ہے، ٹو ابائڈ کرنے کا مطلب میں نے کیا بتایا تھا، اس کے ورڈ پر میڈیٹیٹ، اس کے ورڈ میں لیو کرنا شروع۔ اور یہ ایک ایفرٹ ہو سکتا ہے کیونکہ پتلے ہونے کے لیے جم جانا ہے، بیوٹیفل لگنے کے لیے اسکن کیئر کرنی ہے، کچھ بھی کرنے کے لیے آپ کچھ سو کر رہے ہیں، کوئی بھی ریزلٹ دیکھنے کے لیے۔ اگر کسی اسٹوڈنٹ نے پوزیشن لینی ہے تو وہ کیا سو کر ہے، ایکسٹرا ٹائم، اپنا ٹائم سو کر ہے، جو باقی بچے اگر 5 گھنٹے پڑھیں تو وہ شاید وہ 10 گھنٹے پڑھا ہے۔ اگر کسی نے پوری زمین سیڈ ٹائم اور ہارویسٹ کے پرنسپل سے چل رہی ہے، لیکن ہم خدا کے کلام میں لیبر نہیں کرنا چاہتے۔ اور اس کے بعد ایک بتانا چاہتی ہوں، بہت سارے لوگوں کو یہ لگتا ہے کہ خدا کا کلام اس طرح ہے، سیڈ ٹائم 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 اور بہت سارا ٹائم اور اس کے بعد ہارویسٹ، جبکہ ایسا نہیں ہے۔ سیڈ ٹائم اینڈ ہارویسٹ، تھوڑا ٹائم لگے گا لیکن اتنا بھی ٹائم نہیں ہوگا کہ سارے آپ کو 4 سال لگ جائے، 5 سال، ایسا کچھ بھی نہیں۔ جتنی جلدی زمین ریڈی ہے اتنا اچھا پھل دینا شروع ہو جائے گا۔ جوشوا اس کا 21 باب اور اس کی 43 سے 45 آئی کہتا ہے، یوں خداوند نے اسرائیلیوں کو وہ سارا ملک دیا جسے ان کے باپ دادا کو دینے کی قسم اس نے کھائی، اور وہ اس پر قابض ہو کر اس میں بس گئے، اور خداوند نے ان سب باتوں کے مطابق، سنیے گا، خداوند انسان نہیں کہ جھوٹ بولے، نہ ہی آدم ذات ہے کہ جو کچھ اس نے کہا اسے پورا نہ کرے۔ اس ورڈز کو اپنے مائنڈ میں رکھیں۔ اور اس کے بعد ہم یہ پڑھیں، کہتا ہے خداوند نے ان سب باتوں کے مطابق جن کی قسم اس نے ان کے باپ دادا سے کھائی تھی، چاروں طرف سے ان کو آرام دیا، اور ان کے سب دشمنوں میں سے ایک آدمی بھی ان کے سامنے کھڑا نہ رہا۔ خداوند نے ان کے سب دشمنوں کو ان کے قبضہ میں کر دیا، اور جتنی اچھی باتیں، سنیے گا، اور جتنی اچھی باتیں خداوند نے اسرائیل کے گھرانے سے کہی تھی ان میں سے ایک بھی نہ چھوٹی۔ پریز دی لارڈ، ان میں سے ایک بھی نہ چھوٹی۔ کیونکہ باتیں کس نے کی تھی اچھی؟ اسرائیلیوں نے اچھی باتیں کی تھی؟ جی نہیں، کہتا ہے اور جتنی اچھی باتیں خداوند نے اسرائیل کے گھرانے سے کہی تھی، جس نے اچھی باتیں کہی تھی اسی نے اچھی باتیں پوری کرنی۔ کہتا ہے اچھی باتیں خداوند نے اسرائیل کے گھرانے سے کہی تھی ان میں سے ایک بھی نہ چھوٹی، سب کی سب پوری ہوئی، سب کی سب پوری ہوئی۔ اب کیسے خدا پر ڈاؤٹ کر سکتے ہیں؟ سب کی سب پوری ہوئی، کوئی ایک بات بھی نہیں چھوٹی، اور یہ کلام ریکارڈ کر رہا ہے۔ خدا آپ کی زندگی میں جو اس نے وعدے کیے ہیں وہ سب کے سب پورے کرے، لیکن کیا آپ ایکسائٹیڈ ہیں ان وعدوں کو پکڑنے کے لیے؟ لیبر ہے، اور لیبر کیا ہے؟ ورڈ پہ میڈیٹیٹ کرنا ہوگا، زمین کی حفاظت کرنی ہوگی تاکہ سیڈ کو کوئی کھا نہ جائے، آپ کو بتانا چاہتی ہوں، آپ کا انٹلیکچولیزم آپ کو سرٹن لیول کی پراسپیرٹی دے سکتے، گڈ ریلیشنز دے سکتے ہیں، لیکن خدا آپ کو ایک دن میں جس شخص نے 1000 دن محنت کی نا اس کے برابر لاکھ کھڑا کر سکتا ہے۔ اگر آپ نے وہ 1000 دن اس کی طرح دنیا میں محنت نہیں کی بلکہ آپ نے کلام میں محنت کر لی نا، تو وہ ایک دن میں آپ اس کی 1000 دن کی محنت
मेहनत का रिवॉर्ड रिसीव कर लेंगे और आप फेवर लोगों के सामने फेवर आपको खुद फेवर मिलने लग जाएगी। आप देखेंगे कि आप फेवर के अंदर चलना जाएंगे। आपको लोगों को बेग नहीं करना पड़ेगा, आपको लोगों को बताना नहीं पड़ेगा कि उन्होंने आपको किस तरह ब्लेस करना है, क्या करना है, ये करना है। आप देखेंगे खुद आपकी सप्लाईज को, आपकी नीड्स को, आपकी खुद आपको खुद सप्लाई करेगा, आपकी नीड्स को, आपकी वांट्स को, सब कुछ देना शुरू कर। और जिस राह पर आपने जाना है वो आपकी रहनुमाई करेगा। जिस आप एक और हवाला निकाले मेरे साथ जल्दी से, यशवा उसका 23 बाब और उसकी 14, क्योंकि अब हमें पता है कि उसके बाद वो सेटल डाउन कर गए थे इसराइली लोग, और यशवा ने उनको कैसे लीड कर लिया, क्योंकि यशवा के पास खुदा की गुड मेमोरी थी। यशवा 12 स्पाइज में से, यानी कि 12 जो जासूस गए थे, उनमें से जो 2 थे जिन्होंने गुड पैगाम, गुड न्यूज आके सुनाई थी कि खुदा हमें ऑलरेडी वो मुल्क दे चुका है, यशवा उनमें से एक था। क्यों? क्योंकि उसने अपनी आंखों से खुदा की वफादारी को देखा था कि बहरे कुलज़म के 2 हिस्से हुए। उसने मिस्रियों के पहलौटे मरते हुए देखे। उसने देखा था कि खुदावन ने मिस्रियों को उनके रथों समेत पानी में डुबो दिया। उसने देखा। अब क्या सिर्फ यशवा ने देखा था या बाकी लोगों ने भी देखा था, जो लाखों लोग वहां से निकल कर आए थे? गौर कीजिएगा। मैं यकीन रखती हूँ कि जो 12 जासूस भेजे गए थे वो तमाम के तमाम यशवा के हम उम्र ही होंगे। ऐसा ही है, हम सब कीजिए अगर मेरी बात समझा रही। जो 12 जासूस गिनती की किताब में उसके 13 बाप में जो 12 जासूस भेजे गए थे, तो वो सारे यशवा से बड़े होंगे या छोटे होंगे, लेकिन हम उम्र ही होंगे, क्लोजेस्ट आसपास की उम्र के होंगे। उन्होंने भी ये सब कुछ देखा होगा, लेकिन वो भूल गए। कभी कभी आप खुदा की वफादारी को इतना क्लोज देखकर और एक्सपीरियंस करके भी भूल जाते हो, क्योंकि आप इंसान हो और इंसान की नेचर है कि वो अनग्रेटफुल हो जाता है, वो भूल जाता है। उन्होंने भी इतने क्लोजली, जो यशवा ने देखा है उन्होंने भी सब कुछ देखा है, जो कालेब ने देखा है उन्होंने भी वो सब कुछ देखा, लेकिन वो भूल गए। लेकिन यशवा और कालेब ने जो देखा उसको याद रखा और उसको कंसिडर रखा, उसको अपने दिल में जगह देने दी, और वो खुदा को इसी तरह देख रहे हैं। वो खुदा को इस तरह नहीं देख रहे कि अभी वो किस हालात में मौजूद है, वो खुदा को इस तरह देख रहे हैं कि खुदा हमें किन किन हालात से बाहर लेकर आया और आज भी वो काम करेगा। वो मूसा के वर्ड पर खुदा की बात को, मतलब जो मूसा ने खुदा की बात उनको बताई है वो उस पर कंसिडर करें, क्योंकि खुदा ने बोला मूसा को जाओ उनसे कह दे कि मैंने तुम्हें लैंड दे दिया, अब जाओ तुम उस लैंड को जरा देखो, मैंने जो लैंड तुम्हें दे दिया है जाओ उसकी जासूसी करो, जो मैंने तुम्हें दे दिया है। और आज खुदा ने हीलिंग आपको दे दी है, शिफा आपको दे दी है, बरकत आपको दे दी है, जितनी चीजें जिंदगी गुजारने और दीनदारी के लिए हैं आपको दे दी गई है। लेकिन आप क्या करें? आप एक्नॉलेज नहीं कर रहे, आप उन चीजों को एक्नॉलेज नहीं कर रहे जो खुदा ने आपको ऑलरेडी दे दी है। और आप क्या करें? आपने अभी वो चीजें कहीं से ढूंढनी है। आप तमाम उन बरकत के रास्ते ढूंढ रहे हैं कि हम ऐसा क्या काम करें कि उस बरकत में एंटर। और सेम काम उन्होंने कहा था फकीह फरीसी ने, जब यीशु मसीह की बात है तो उन्होंने कहा था हम क्या करें कि खुदा के काम करें। उसने बोला जो उसका भेजा हुआ है उस पर ईमान लाओ, उसका यकीन करो। और यहाँ पे लिखा है यशवा की 23 बाब की 14 आयत में, पढ़िएगा मेरे साथ एक सेकेंड। एक और वर्ष है, अगर आप यशवा का 23 बाब आप लोगों का होमवर्क है, जरा पूरा पढ़िएगा। यशवा 23 बाब आज रात को, और यहाँ पे लिखा है और देखो मैं आज उसी रास्ते जाने वाला हूँ जो सारे जहान का है, और तुम खूब जानते हो कि उन सब अच्छी बातों में, ये यशवा लिख रहे हैं, ठीक है जी, उन सब अच्छी बातों में से जो खुदावन तुम्हारे खुदा ने तुम्हारे हक में कही, एक बात भी ना छूटी, सब तुम्हारे हक में पूरी हुई और एक भी उनमें से ना रह गई, एक भी कोई बात पीछे नहीं रही। आमीन। जब आप इसराइल कौम के बारे में सोचते हैं तो आपको लगता है ना ढीठ लोग थे, ऐसे थे वैसे थे, लगता है ना, मतलब कि हमें लगता है यार वो सुनते इतने बड़े बड़े काम देखते थे। अक्सर हम कहते हैं अगर हम इतने बड़े काम देखते होते ना हम तो कभी खुदा पर शक ही ना करते। अगर आपने खुदा यीशु मसीह को कबूल किया है तो आपने उनसे भी बड़ा काम अपनी जिंदगी में देखा है, लेकिन आप फिर भी डाउट कर रहे हैं। आपकी जिंदगी में उनसे भी बड़ा काम हुआ है कि आप नए मखलूक बन गए और जैसा मसीह यीशु आप वैसे बन गए। और कलाम क्लियरली लिख रहा है, लेकिन आप क्या कर रहे हैं? आप डाउट कर रहे हैं। तो इसलिए कंक्लूजन ये है कि चर्च, बाइबल स्टडी, किसी ग्रुप को ज्वाइन करना इसलिए मत करें क्योंकि शायद आपसे खुदा नाराज हो जाए। KCBH कभी वो सेंटर नहीं था जहां पर उसको पब्लिक चाहिए हो। अगर मुझे पब्लिक चाहिए ना, मुझे कितने चर्चेस ऑफर कर रहे थे आए हमारे चर्च में प्रीच कर दे, मैं नहीं करती प्रीच, क्योंकि मुझे पता है वो मुझे एक दफा बुलाएंगे, अगली दफा मुझे निकाल देंगे वो, क्योंकि मैंने प्रीच करना है फजल का कलाम। मैंने कहना है बीमारी खुदा की तरफ से नहीं है, गुर्बत खुदा की तरफ से नहीं है, लाचारी खुदा की तरफ से नहीं है, मुसीबत तंगी खुदा की तरफ से नहीं है। यीशु मसीह ने आपको सब कुछ दे दिया, आप मसीह यीशु जैसे, और उनसे ये बातें हजम नहीं हुई, मैं निकाल देना। खुदा ने मुझे सिर्फ वो लोग दिए जो खुदा एक्चुअली जिनको तैयार कर रहा है ताकि वो आगे काम करे। सब
غور کیجیے کہ آپ نے اب کیا کرنا ہے، خدا کے امیج کو اپنے دل میں اچھا کرنا شروع. اگر اپنا کوئی تجربہ خدا کے ساتھ نہیں ہے تو کسی کے تجربے کو پڑھنا شروع، یعنی کہ یشوع کے تجربے کو پڑھنا شروع کریں، ابراہیم کے، اسحاق کے، یعقوب کے، داؤد کے، سلیمان کے. اب پڑھتے جائیں اور دیکھیں جب کوئی خدا سے دل لگاتا ہے، جب کوئی خداوند میں مسرور رہتا ہے تو کیا وہ کامیاب ہوتا ہے یا وہ خوب کامیاب ہوتا ہے. اور کیا ہوگا، خداوند آپ کو برکت پر برکت دے گا، برکت پر برکت دے گا. کبھی کبھی خدا ہمارا کریکٹر بلڈ کر رہا ہے، خداوند ہمیں چیزوں کو ہینڈل کرنے کا طریقہ سکھا رہا ہوتا ہے، خدا ہمیں دلیر بنا رہا ہوتا ہے. کیونکہ کیا پتا جب ہمارے پاس اس کی برکت آ جائے تو ہم لوگوں کے خوف سے وہ برکت سے کوئٹ کر جائیں یا ہم اس برکت کو غلط جگہ استعمال کر لیتے ہیں. خدا ہمیں پریپیئر کر رہا ہوتا ہے. سیڈ ٹائم اور ہارویسٹ میں بلیو کرتی ہوں جو ٹائم ہے اس میں خدا آپ کو چیزوں کے لیے، بگ تھنگس کے لیے ریڈی کر رہا ہوں. آمین. میں مان رکھتی ہوں کہ آج کا سرمن آپ کو سمجھ آیا ہوگا.